لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضرت علی کرم اللہ وجہو کی زندگی سے ایک اور بہت خوبصورت واقعہ، اس واقعے کو سنانے کے بہت سارے مقاصد ہیں، ان میں سے ایک مقصد تو یہ بھی ہے کہ شان علی کا ذکر ہو، شان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں کا ذکر ہو، ساتھ ہی ساتھ خلفاء راشدین کا ذکر ہو، اور ساتھ ہی ساتھ ان کے آپس میں تعلق کا ذکر ہو. جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی تو اس وقت حضرت علی کرم اللہ وجہ نے کیا تعزیتی کلمات کہے، اس علم کو بھی جانیے. امیر المؤمنین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا جسم مبارک رکھا ہوا تھا، ہر طرف غم و یاس کا عالم تھا. اپنے کندھوں پر اٹھانے سے پہلے لوگوں نے ان کی تکفین کر دی اور دعائیں کر رہے تھے. اسی شور و غوغا میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے. اب حضرت علی کرم اللہ وجہ کا حال بھی سنو، کان کھول کے سنو، دلوں کو حاضر کر کے سنو کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی تکفین ہو چکی ہے، کفن پہنایا جا چکا ہے، اور ہر طرف غم کا عالم ہے، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالی عنہ، مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی ہیں. پھر چارپائی کو پکڑ کر کہنے لگے، میں چاہتا ہوں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے عمل لے کر بارگاہ الہی میں پیش ہو جاؤں. خدا کی قسم میں یہی سمجھتا تھا کہ اللہ تعالی آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو دونوں ساتھیوں کے ساتھ مدفون کرے گا. اس لیے کہ میں کون کہہ رہا ہے، سنو، مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کہہ رہے ہیں کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کرتا تھا، میں ابو بکر اور عمر فلاں جگہ گئے، اور میں ابو بکر اور عمر فلاں جگہ سے آئے. اس طرح کی رفاقت جب حیات میں تھی تو وصال کے بعد بھی ایسی رفاقت متوقع ہے. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر جگہ آپ کا اور ابو بکر کا ذکر ساتھ کرتے تھے تو یہی لازم ہے کہ انتقال کے بعد آپ پھر اپنے ان رفیقوں کے ساتھ ہی دفن ہو. اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ مولا علی کے الفاظ ہیں عمر فاروق کے لیے. اس روایت کو اسد الغابہ میں بھی روایت کیا گیا ہے، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 166 پر، اور کئی کتب میں آپ کو یہ روایت مل جائے گی، کئی کتب میں.